آدمی چاہتا ہے جھارکھنڈ کا وکاس ہو. ایک ایک ویکتی کی روچی ہے جھارکھنڈ آگے بڑھے. اور جیسا ہمارے منتری جی نے بتایا اصلی جھارکھنڈ گاؤں میں بستا ہے, اصلی بھارت گاؤں. اور ہم کہنا چاہیں گے جھارکھنڈ پردیش مکھیا سنگھ کا میں مہا سچیو ہوں, اور پردیش کے تمام پردیش مکھیاؤں کی سمسیاؤں کو لے کر کے لگاتار آندولن رت رہے ہیں. اسی کا پرینام ہے کہ آج سرکار کے دوارا اس پرکار کا آیوجن کیا گیا ہے, جہاں ہمیں ایک انوسیکرن کاریہم کے مادھیم سے پرتیشت بھی کیا گیا ہے اور وشواس اور بھروسہ بھی دلایا گیا ہے کہ جتنے بھی مکھیاؤں کا وتیہ شکتی چلا گیا ہے. اور بات تو ہوئی کچھ جو مطلب کیا بولیں گے ہم لوگوں کو کچھ کام ایسا جسے جانکاری ہوا ابھی, یہ روڈ والا اور بجلی والا پانی والا یہ تھوڑا سا نیا ہوا, اسے ہمارے گاؤں میں جو بھی پانی کی سمسیا اس کا سمادھان ہو سکتا ہے. وہی دوسری بار پی ایم کسان یوجنا میں بھی 5 ایکڑ تک کی زمین والے جو کسان ہیں ان کو فلیٹ ریٹ 6,000 روپے پرتی ورگ دیے جائیں گے سال میں بھی سیدھے بھارت سرکار. دوسرا کہ دونوں یوجناؤں میں ہی 5